دعا برائے حضور امام زمانہ بسم اللہ الرحمن الرحیم اللهم صل على نبيك محمد بن الحسن والسلام والسلام صلواتك عليه وعلى آله في هذا الساعة وفي كل ساعة من ساعات الليل والنهار وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه ارزاقا طوعا وتمتعه فيها طويلا يا رب محمد وآل محمد صل على محمد وآل محمد وأجل فرج آل محمد صلوات پڑھو وقت زاد دیو ذکر دی قبولیت واسطے صلوات پڑھو دعا کرنا بارہ شہنشاہ پر دربار عالی اکبر آیا قبول فرما جو بیمار ہیں امام سجاد میں بیمار ہیں دست کا مولا کو شفا ہے مولا جو بے اولاد ہیں سین کے خالق جو بھی دست کا مولا کو مولا ہے نرینا مولا اتنے حاضر بیٹھے میں مولا پر وہ کربلا و شام کا زوار بناوے دعائیں دے قبولیت واسطے بلند اجازت ہے ذکر پاک شروع کرانا جدا ہر بار کو مایوس ہوئی میں شفیر کے در تے آ گیا جڑے حاضر بیٹھے ہیں توجہ کیتی بیٹھے جدا ہر در تو مایوس تھی میں شفیر کے در تے آ گیا اے درد وڈن تے ٹوٹیا دے تھا دل دے روگ مٹا دیا کر سو چین سکون آرام دے دے تو مو ملال مٹا گیا کر اے فیض رسا کل دنیا دا تھا دل دی پیاس اٹھا گیا کر زہرا دے جان دی جو باتوں بے آج سوالی نہیں ول دے نبیاں دے در تو ول وے دے نہیں در تو خالی نہیں ول دے اجا دارو اج دا ہار ہے ادا مہرت تو گھٹ کو دے خوش قسمت دے کڑے بدلو تے کرے تشریف دے نال مصدق کرتا حسین جے تائیں امیری کی تھی حسین واقعو امیر کوئی نہ حسین جے تائیں امیری کی تھی حسین واقعو امیر کوئی نہ غریب شاہ کو امت بڑا ہے غریب بیوی غریب کوئی نہ امیر ہاتا ملک مولا من غریب تھائیتا کفر بھی کوئی نہ قرآن لاتے تا پارا پارا کہیں کی جھاتے شبیر کوئی نہ میں کو کرا سرینجی رہ گئی دنیر غم دے وہینجی رہ گئی ہٹا کے پتھر سے تیر دے دے میرا دی ویہ بلے دے میں تیرے نہ کرا مکان دے مر جوائیں ای رومان دا پتا دے وہ کب آئے کی لگسی ازاد دارو اکیت ہجری جمعہ دارو دیگر دے ویلا سن دے ہی اکو جائیں بوتر اللہ داری ہے ما لہنجی رہ گئی میں نہ کرا رومان جوائیں ادیا غرم زمین تے لہ بیٹھے امام حسین علیہ السلام ترائے اس کے واسط کی جن میرے امام پہلا اس کے واسط کیتا ہے حل من ناصر جب سر اللہ کوئی ہے جڑا میں غریب دی مدد میں نہ پڑا لگ دوا پڑا زافر جن دی شادی دے جو کانڈ جن کربلا مدد بہن غریب کا ہوکا سنانے ہواج کھڑ گئے دے دے رہے مارن والے کون مری چڑھوا کر میرے امام دوجا اس جگہ سا کیتا ہے حل مم مہین یو انو نا کوئی ہے جڑا میری معاملت کرے میرے امام تریجا اس جگہ سا کیتا ہے زمین کربلا حل گئی ہے جڑا دل نہ ہلے گا کوئی انسان نہیں منجدا میرے امام جواب دے حل مم ظاہر یلو کو ان حرم رسول اللہ کوئی ہے جڑا رسول دے ادریا دے اجا میں نہ کرا سونی مکان پہ اوندی ہے قدیمی اجادار بیٹھے ہوئے کوئی ہے جڑا رسول دیا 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 چاہترا بچاوے جڑا رسول دیا دیا دا چاہترا دا نام ہے نا دو انجین سامنے ہیں آدھن تو کون ہے رسول دیا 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 چاہترا دا نام چاہوڑ والا غریب کے آج ہم یہ میڈو دیکھو انا حسین ابن علی یہ جنہ دن علی دا پتر
ਆਪਣੇ ਜਿਹੜਾ ਬੀਰੇ ਅਲਮ ਦਾ ਫਾਤਿਹਾ ਬਰੀ ਬਦਹਾ ਹੋਏ ਦਾ ਪੁੱਤਰਾ ਅਜ ਲੋ ਦਾ ਮੋਚ ਜਨਵਾ ਤੂੰ ਕੋਈ ਮੋਰ ਸ਼ਾਹਿਕਾ ਇਮਾਮ ਦੇ ਆਵਾਜ਼ਾਂ ਦੇ ਸਾਰਾ ਦੀ ਦੇ ਠੱਟੇ ਕੋਰ ਕਿਹੜਾ ਮੋਸਾ ਹੋਵੇ ਅਜ ਮੋਲਾ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਪੁੱਠੇ ਪੈਣਾ ਇਹਨਾਂ ਮੋਟੀ ਕੇ ਦੂਰ ਦੇ ਦੀ ਗਵਾਹੀ ਦੇ ਮੈਂ ਨਸ਼ਾ ਮਾਰ ਰਹੀ ਸੀ ਤੂੰ ਰੋ ਸਕਦੇ ਮੇਰੇ ਇਮਾਮ ਸ਼ਦਾਏ ਕਰ ਬਹਾਦਰ ਹੈ ਗਰੀਬ ਦੇ ਆਵਾਜ਼ਾਂ ਦੇ ਬੜੀ ਗਵਾਹੀ ਦਾ کوئی اجازت دے حسا زمین پہ طبقے کو ہلائنے ہیں شام ہی بائنا ٹکرا ٹکرا کے مر گئے سے امام جواز آن دے جنو جن تے وین دے پہوے ہو نہیں تو رونیو حسین رو کیا دے دنیو اگر نام ہے کہ امت نال میں جن لڑا رہے ہو نا میں نہ کبھارا اٹھانا لاؤں میں نہ کرا غازی دے بادو کلا نتی وینا جن وین دے پہوے نا انہیں تو رونیو میری طرف زافر کو تانے بیرے اللہ پہنچے دعا مگی کرو شالہ کہیں دی چل دی جائیں تے لوٹ نہ پہنچے زافر ہر کان دی جو ریتا ہے جڑا اینا جنہ تے نگاہ پیشنا آدھے نہ آئے ہوا میں پر کو ماہ پہنے ہوا مجھے رو کے اگر پہلے یہ رسا تے کو کلمہ کہیں پڑھایا آدھے کلمہ تبیر علی پڑھایا ہے آدھے نسا نالا سے مولا کوئی وسیعہ کی بھی ہے یاد ہے جا کوئی نہ زافر آدھے ہاں مولا میرے پیر حسین دی حالت کیڑی آئی دوئے جن روکے دن جن آسانی سائے کہیں بات ہی جا رہے تاہو کی تاس